قومی احتساب بیورو نے پشاور ہائی کورٹ کے حکم پر پشاور میں بس ریپڈ ٹرانزٹ پروجیکٹ کے خلاف تحقیقات کا آغاز کر دیا ہے۔ نیب کی دو رکنی ٹیم نے پی ڈی اے اور بی آر ٹی کے مرکزی دفتر پر چھاپا مارا اور منصوبے سے متعلق تمام ریکارڈ تحویل میں لے لیا۔ نیب ترجمان کے مطابق تفتیشی ٹیم دو افسروں پر مشتمل ہے جو تمام کاغذات کی چھان بین کرے گی۔ ریپڈ بس منصوبے کے خلاف تحقیقات کا حکم پشاور ہائی کورٹ کی جانب سے دیا گیا تھا، جس میں منصوبے کی تکمیل میں تاخیر اور لاگت میں اضافے پر سوالیہ نشان اٹھائے گئے تھے۔ بی آر ٹی منصوبہ 29 اکتوبر 2017 کو شروع کیا گیا تھا اور اس کی ابتدائی لاگت 49 بلین سے زائد رکھی گئی تھی، جسے 8 ماہ میں مکمل کیا جانا تھا۔ تاہم منصوبے کے ڈیزائن میں بار بار تبدیلی کی گئی، جس کی وجہ سے نہ صرف بس ریپڈ پروجیکٹ تاخیر کا شکار ہوا بلکہ اس کی لاگت 49.3 بلین سے بڑھ کر 67.9 بلین ہو گئی۔ نیب نے اب اسی حوالے سے تحقیقات شروع کر دی ہے۔ کیمرہ ٹیم کے ساتھ مسرت اللہ، دنیا نیوز، پشاور۔